बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं मुश्ताक खरल। इल्म व आगाही के सफ़र में हम चाह रहे हैं कि आपके लिए ऐसी छोटी छोटी वीडियोस तैयार करें जिससे उन तलबात को फ़ायदा हो सके जो घर बैठे कुछ न कुछ इल्म हासिल करना चाहते हैं। मेरी ये कोशिश है कि उर्दू, एम ए इंग्लिश, एम ए इंटरनेशनल रिलेशन, मैथ्स, कॉम, LLB में चंद वीडियोस तैयार की जा सकें जिससे तलबात को कुछ फ़ायदा हो सके। मैं चाहूँगा कि ऐसे असातिज़ा कराम जो मेरी वीडियोस को देख रहे हैं वो मेरी रहनुमाई फरमाएं। जहाँ कहीं भी महसूस होता है कि कोई खामी रह गई है तो ज़रूर आपकी मुशावरत की मैं रिक्वेस्ट करूँगा। तो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों को भी इनवाइट करें। और आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि नेक्स्ट किस तरह हम अपने वीडियोस को बेहतर कर सकते हैं। आज की वीडियो बहुत इम्पॉर्टेंट इसलिए कि जिस शख्सियत का नाम मैं लेने जा रहा हूँ हम उसी दौर में आज ज़िंदा रह रहे हैं। आज हम जिस दौर में ज़िंदा रह रहे हैं उसको हम लोग अहद यूसुफ़ी के नाम से याद करते हैं। तो मेरी मुराद मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी है। मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी उर्दू नसर का एक बहुत बड़ा बाब है, एक बहुत बड़ा नाम है। उनकी अगर ज़िंदगी या उनकी बाकी ख़ासियतों की बात की जाए तो उसके लिए कई किताबें लिखनी पड़ेंगी, वीडियोस की सीरीज़ बनानी पड़ेगी, ना कि सिर्फ एक वीडियो से काम चलेगा। लेकिन चूँकि हमारा टॉपिक MA उर्दू के पेपर असालिब नसर है, असालिब नसर के स्टूडेंट्स की मैं उनसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप जो है इस पेपर में किसी भी मुसन्निफ़ की बाकी जो हयाती है या बाकी जो पहलू हैं उनकी तरफ ज़्यादा तवज्जो ना दें। आप सिर्फ़ और सिर्फ उनके स्टाइल, उनके लिखने के अंदाज़ को आप फोकस करें तो आपका पेपर अच्छे तरीके से हल हो सकता है। तो इस वीडियो के अंदर हम चाह रहे हैं कि यूसुफ़ी साहब की जो स्टाइल की चीदा खसूसियात हैं, चीदा में से भी हमने चंद मुंतखब किए हैं क्योंकि इतना वक्त नहीं होता, पेपर में भी इतना वक्त नहीं होता और हम इतनी बड़ी वीडियोस भी नहीं तैयार कर सकते कि जिससे आप पेपर हल कर सकें। तो चूँकि पेपर की मदद के लिए वीडियो बनाई जा रही है इसलिए इसमें हम मुख्तसर सी 6 उन खसूसियात का तज़किरा करेंगे जो यूसुफ़ी साहब की इस नसर का ख़ासा हैं। इसमें सबसे पहली चीज़ वह है उनका जो खूबसूरत अंदाज़ है वो है अर्करेज़ी। अर्करेज़ी का मतलब ये होता है कि जब आप किसी भी पहलू को, ज़िंदगी के या किसी भी चीज़ के किसी पहलू को आप उठाते हैं तो उसकी तह तक, उसकी जड़ों तक जाते हैं। उसके अंदर जिस तरह कहते हैं किसी चीज़ का अर्क निकाल लेना, तो उसको इस अंदाज में बयान करना कि पढ़ने वाला, देखने वाला, सुनने वाला महजूज भी हो और उस पहलू की उस तह तक वो आम नज़रों से ना देख रहा हो जिस नज़र से यूसुफ़ी साहब देखते हैं। इसकी मैं 1-2 मिसालें देना चाहूँगा कि उन्होंने हमारी पाकिस्तानी कौम के हवाले से एक बात की थी कि हम इतने पुरअमन कौम हैं, हम पाकिस्तानी कौम इतनी पुरअमन कौम है कि हमारे सबसे बड़े अखबार का नाम भी जंग अखबार है। ख़वातीन के हवाले से उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की थी कि अगर कोई खातून कुछ देर के लिए खामोश बैठी हो तो आप एहतियातन उसकी नब्ज़ ज़रूर चेक कर लें। एक जगह उनका फरमान है कि ख़वातीन हमारे यहाँ बहुत मेहनती होती हैं। इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगा लें कि 12% ख़वातीन खूबसूरत पैदा होती हैं, बाकी इसके लिए मेहनत करती हैं। तो ये ऐसी तहरीरें हैं जो इंतहाई खूबसूरत और इंतहाई मिज़ाह के लिहाज से हम कह सकते हैं कि अपनी सानी नहीं रखती। यूसुफ़ी साहब का एक दौर है, एक सदी है, वो इस सदी के बहुत बड़े नसर निगार हैं। नसर निगार सिर्फ नसर निगार नहीं बल्कि मिज़ाह के लिहाज से उनको एक ख़ास ख़ासियत हासिल है। मैं अपने लिए एजाज़ की बात समझूँगा कि यूसुफ़ी साहब को हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से सितारा इम्तियाज़ और हिलाल इम्तियाज़ का अवार्ड भी दिया जा चुका है। ये उनकी जो खिदमात हैं बैंकिंग के शोबे से मुंसलिक रहे, पाकिस्तान के कई बड़े बैंकिंग के जो शोबे हैं उनके वो सरबराह भी रह चुके हैं। यूसुफ़ी साहब की जो मेन किताबें हैं उनमें सबसे अहम किताब जो है वो चिराग तले, ज़रगुज़श्त, खाकम बदहन और आब गुम, ये खूबसूरत उनकी 4 किताबें सर फहरिस्त हैं। लेकिन जहाँ हम बात करते हैं उनकी मिज़ाह की तो उनका अपना एक ख़ास अंदाज़ है। ऐसे मुसन्निफ़ सदियों तक पैदा नहीं होते।
آج لاکھوں نہیں کروڑوں ان کے فالوورز ہیں جو ان کی تحریروں کو پڑھتے بھی ہیں اور محظوظ بھی ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ان کا جو نثر میں مزاح کا انداز ہے وہ دل فریب اور شگفتہ انداز ہے۔ کسی کو وہ ٹارچر نہیں کرنا چاہتے، بلکہ ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اتنی خوبصورت انداز میں نثر نگاری کی جائے، اتنی خوبصورت انداز میں مزاح پیدا کیا جائے کہ سننے والا اس کو سن کے محظوظ ہو، ان کے اندر جو اس کی طبیعت ہے اس میں ایک تبدیلی پیدا ہو جائے۔ ایک جگہ وہ لکھتے ہیں کہ کتابیں اور خوبصورت بیویوں میں خاصیت یہ ہوتی ہے کہ ان کو دور سے دیکھا جا سکتا ہے، ان کو بغل میں دبا کے لے جانے کی جرات نہیں ہوتی۔ یہ خوبصورت بات۔ اور ایک جگہ پہ ان کا مجھے یاد آ رہا ہے کہ انہوں نے لکھا تھا کہ بینک کی نوکری اور بڑھاپے کی شادی میں کوئی خاص فرق نہیں ہوتا، دونوں صورتوں میں آپ کو ایک آنکھ کھلی رکھنی پڑتی ہے۔ تو یہ ان کی شگفتہ مزاجی کی چند مثالیں ہیں۔ تیسرے نمبر پر ہم بات کرتے ہیں کہ وہ ایک درد رکھنے والے اصلاحی انداز میں لکھنے والے مصنف تھے۔ ان کی تحریروں میں کہیں پہ بھی ایسا طنز نہیں ہے جو کسی کو تکلیف دے، ایسا طنز نہیں ہے جو کسی کی دل آزاری کرے۔ وہ خود بہت ہی شفیق انسان تھے اور کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ وہ کہیں بھی کسی کو تکلیف دیں یا کسی کے کردار پہ کوئی بات کریں۔ تو بہت خوبصورت ایک موقع پہ جب وہ خود کسی محفل میں تشریف فرما تھے تو بہت خوبصورت انداز میں ان کی تعریف کی گئی، تو آتے ہی انہوں نے پھر فرمایا کہ عام طور پر ایسے جملے تو مرحومین کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ مشتاق احمد یوسفی کی ایک خاص خاصیت تھی کہ انہوں نے اپنی ذات کو ٹارگٹ بنایا، اپنی ذات کو بھی نہیں چھوڑا۔ کئی موقع پہ انہوں نے کہا کہ ہماری شکل و صورت جوانی میں بھی ایسی نہیں تھی کہ کسی عورت کے ایمان میں خلل ڈال سکے۔ تو یہ خوبصورت باتیں آج بھی ان کی تحریریں مختلف اخباروں میں، مختلف سوشل میڈیاز پہ کوٹ کی جاتی ہیں۔ ہم تیسرے نمبر پہ کہیں گے کہ کردار نگاری کے لحاظ سے ان کا کوئی ثانی نہیں۔ خاص طور پر ان کا جو خاص ایک مخصوص کردار ہے وہ مرزا عبدالودود بیگ ہے، اور ان کو وہ مختصراً مرزا صاحب بھی کہتے ہیں۔ اسی کردار کے ذریعے یوسفی صاحب عموماً جو ہے ہم سے مخاطب ہوتے ہیں۔ یہ نہیں معلوم کہ وہ آیا کہ ان کے واقعی دوست تھے یا کیا ہیں، بلکہ کہا جاتا ہے کہ ایک فرضی کردار ہے، لیکن اس فرضی کردار میں انہوں نے ایسی جان ڈالی کہ آج بھی لوگوں کے دل میں یہ کردار بس گیا ہے۔ پانچویں نمبر پہ ہم بات کریں گے تو خاکہ نمائی کے لحاظ سے ان کا کوئی ثانی نہیں۔ اتنے خوبصورت انداز میں وہ خاکے بیان کرتے تھے، کسی بھی شخصیت کی جو تصویر ہے وہ لفظوں کی صورت میں ایسے بیان کرتے تھے کہ ہمیں ان کا پورا کا پورا خاکہ ہمارے ذہن میں آ جاتا تھا۔ فیض احمد فیض کے حوالے سے بھی ایک دو جگہوں پہ انہوں نے بات کی، اور خاص طور پر جو قابل ذکر خاکہ وہ بیان کرتے ہیں وہ جان ایلیا صاحب شاعر ہیں جو ہمارے بہت بڑے شاعر ہیں، ان کے حوالے سے اکثر وہ ان کا خاکہ بیان کرتے ہوئے ایک موقع پر تو انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ ان کی شاعری کو پڑھ کے ایسے لگتا ہے جیسے کسی آوارہ اینگلو انڈین لڑکی کی شاعری پڑھ رہے ہوں۔ تو یہ ایک مزاح کا بڑا خوبصورت انداز۔ لاسٹ میں ہم بات کرنا چاہیں گے ان کے جو اشعار میں رد و بدل ہے وہ انتہائی ایک ٹیکنیک کے ساتھ، انتہائی خوبصورتی کے ساتھ، وزن اوزان کو توڑے بغیر، کسی قسم کی اس میں جو بنیادی ساخت ہے اس کو توڑے بغیر اتنی خوبصورت انداز میں تبدیلی کرتے تھے کہ وہ ایک علیحدہ سے اپنا وہ جو شعر ہے اپنی اہمیت رکھتا ہے۔ مثلاً ایک شعر ہے کہ اب تو گھبرا کے کہتے ہیں کہ مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ یہاں پر انہوں نے صرف ایک لفظ کی تبدیلی کر دی، اب تو گھبرا کے کہتے ہیں کہ گھر جائیں گے، گھر میں جا کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے۔ اسی طرح ایک شعر پہلے جاں پھر جانے جاں پھر جانا آنے جانا ہو گئے، اس کو اس طرح تبدیل کرتے ہیں کہ پہلے خاں پھر خانے خاں پھر کھانا آنے کھانا ہو گئے۔ تو یہ یوسفی صاحب کی چند خصوصیات ہیں جو نثر نگاری میں آپ اسالیب نثر کے پیپر میں آپ ان ہیڈنگز کے ساتھ آپ پیپر حل کر سکتے ہیں۔ باقی جہاں تک ان کی زندگی کا تعلق ہے، ان کی باقی خصوصیات کا تعلق ہے، ان کی اگر ہم بات کرنا چاہیں
تو اس کے لیے ہمیں بہت لمبی سیریز کی ضرورت پڑے گی۔ امید ہے آپ لوگوں کو ہماری یہ ادنیٰ سی کاوش پسند آئے گی۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو آگے دوستوں تک شیئر کر دیں، اور جہاں کہیں مجھ سے غلطی رہ گئی ہو تو آپ ضرور نشاندہی کیجئے تاکہ آئندہ جو ویڈیوز تیار کی جائیں اس میں بہتری آ سکے۔ تو اپنا اور اپنے دوستوں کا بہت خیال رکھیے گا۔